अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे कि अपोजिशन जमातों के अंदर जो इख्तलाफात चल रहे हैं। एक तो APC जो होनी थी 29 अगस्त को मौलाना फजल रहमान ने अनाउंस की थी। गुज़श्ता APC में ये ऐलान किया था कि 26 अगस्त को होगी रबर कमेटी का इजलास होगा। उसमें तय किया जाएगा चार्टर ऑफ डिमांड जो इस्लामाबाद धरने में पेश किया जाएगा तमाम अपोजिशन जमातों की तरफ से। ये ऐलानात किए गए थे मौलाना फजल रहमान की तरफ से, और ये भी कहा गया था कि 29 अगस्त को APC होगी। वो APC अब मनसूख कर दी है मौलाना फजल रहमान ने, क्योंकि शहबाज शरीफ को कहा जा रहा है कि कमर में दर्द है और वो उनका कमर दर्द जो है वो ख़त्म नहीं हुआ, वो नहीं आ सकते APC में, इसीलिए APC मुलतवी कर दी गई है। अगली तारीख कब अनाउंस करेंगे ये मौलाना ही जानते हैं। और कल जो इजलास हुआ था रबर कमेटी का, उसमें चार्टर ऑफ डिमांड भी तैयार नहीं हो सका। एक तो APC मनसूख कर दी और दूसरा चार्टर ऑफ डिमांड भी तैयार न हो सका। और इजलास के बाद अकरम दुरानी जो सरबराह हैं, कन्वीनियर हैं रबर कमेटी के, उन्होंने फिर बताया कि तजावीज़ दी हैं। नून लीग ने, पीपल्स पार्टी ने, तमाम जमातों ने अपनी अपनी तजावीज़ दी हैं। उन्होंने तो फेज़ 7 के लिए तजावीज़ की बात की है, लेकिन हमारे ज़राए ये बता रहे हैं कि इख्तलाफात इस पे पाए जाते हैं कि धरना दिया जाए या न दिया जाए। चार्टर ऑफ डिमांड तो तब तैयार होगा जब पहले धरने पे इत्तफाक होगा सियासी जमातों के दरमियान। इस पर इख्तलाफात चल रहे हैं। खट्टी साहब से, रज़ाक खट्टी साहब हमारे सीनियर जर्नलिस्ट हैं, बात करते हैं। खट्टी साहब, ये हमारे ज़राए तो ये बता रहे हैं कि इख्तलाफ पहला बुनियादी इस पे चल रहा है कि धरना दिया जाए या न दिया जाए। ये तो मौलाना ने तो अपना अनाउंस किया है अक्टूबर में, शूरा ने भी मंजूरी दे दी है इसकी, लेकिन बाकी जमातें अभी तक ऑन बोर्ड नहीं हो रही। बहुत शुक्रिया शाकिर साहब। मौलाना के कहने पर मुल्क की दो बड़ी जमातें क्यों लॉकडाउन में, ये एक सवाल है। क्योंकि दोनों की अपनी अपनी प्रायोरिटीज़ हैं। मौलाना की अपनी है, मुस्लिम लीग नून की अपनी है, पीपल्स पार्टी की। पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान जितनी कराबत इन दिनों है, माजी में कोई इसकी इतनी जो है वो हमें मिसाल नहीं मिलती। कि इस हद तक है कि जब बिलावल भुट्टो जरदारी का रिएक्शन उनके अपने वालिद की गिरफ्तारी पे इतना नहीं था जितना मरीम नवाज़ की गिरफ्तारी था। पुफी पे नहीं था, पुफी पे भी नहीं था। और उसमें मैं आपको मज़ेदार बात बताऊं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर इस पर संजीदगी से जो है वो डिस्कशन हुई है। हालांकि मुमकिन है चेयरमैन साहब के सामने हुई हो ना हुई हो, ये एक अलग बात है, क्योंकि आपके सियासी इदारे इतने मैच्योर अभी तक तो हुए नहीं है कि आपके पॉलिटिकल लीडरशिप खुद बैठे और अपने ही जो आमाल हैं उसके ऊपर वो लोगों से बात करे, अपने सीनियर लीडरशिप से उससे बात करे कि जो जो चीज़ें मैंने की है उसमें कहाँ नुक्स था, क्या था, इस तरह की। क्योंकि वो बुनियादी तौर पे एक मालिक और जो ज़ेर दस्त वाला जो रवैया है पार्टियों के अंदर वो रहता है। लेकिन उसके बावजूद भी पीपल्स पार्टी के अंदर इस बात के ऊपर बड़े तावज़ात हैं कि जिस तरह ऐवान के अंदर बिलावल भुट्टो जरदारी ने हुकूमत को या वज़ीर आज़म का नाम लिए बगैर उनको बेगैरत कहा, तो ये इसके ऊपर पार्टी के अंदर भी शदीद जो है वो क्रिटिसाइज़ हुई है। लेकिन वो इस तरह नहीं हुई कि जो ओपन हो सके। नून लीग के अंदर भी इनकी बिलावल भुट्टो जरदारी की जो एग्रेसिवनेस थी, जो रिएक्शन था, उसके ऊपर भी देखा गया कि ये हो क्या है। अब ये दोनों जमातें एक दूसरे के बहुत ख़िलाफ़ रही हैं। आपको याद होगा कि अभी जब मरीम नवाज़ कैंपेन में थी तो जरदारी इमरान जो है वो क्या था नारा, यार यार पता नहीं इस तरह का, मुझे फौरी तौर पे जहन में नहीं आ रहा। इनकी दोनों की दोस्ती है। फिर शहबाज शरीफ कहते थे कि मैं जरदारी का पेट फाड़ूंगा, ये वो, लेकिन अभी वो घसीटूंगा। हाँ, लेकिन ये कि अब जो है वो कर बैठे हैं। एक तो ये शहबाज शरीफ की तरफ हम आते हैं तो जब नैब ने उनको गिरफ़्तार किया तो वो PSC के चेयरमैन बने और वो 3 इजलास उन्होंने बुलाए। जैसी ज़मानत हुई वो दिन, आज का दिन फिर इजलास नहीं हुई। उस दौरान ही उन्होंने ख़ुद को कोई 3 या 4 स्टैंडिंग कमेटीज़ का मेंबर भी बनवा दिया ताकि वो उसके प्रोटेक्शन आर्डर में भी आ जाए। यही रवैया आसिफ अली जरदारी ने भी रखा गिरफ़्तारी में। तो अब हुआ ये कि जो प्योर आवाम की सियासत होनी चाहिए वो नहीं हो रही। आवाम के दुख दर्द क्या हैं उनकी नहीं हो रही। आवाम के जो इनकम अखराजात हैं उस पर बात नहीं होती।
بات گھوم پھر کے یہ آتی ہے کہ بھائی آپ نے عوام کو برباد کر دیا، تباہ کر دیا، لیکن اگر نواز شریف کو صحت کو نواز شریف کی زندگی کو کچھ ہوا تو اپنا بوزدار اور عمران نیازی ذمہ دار ہوں گے، اگر آصف زرداری کو کچھ ہوا تو ہم سمجھتے ہیں کہ بلاول بھٹو کہتے ہیں کہ وہ اس کو قتل کروانا چاہتے ہیں، اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں۔ تو یہ پہلی بار ایسا ہونے جا رہا ہے کہ حکومت کی تمام تر نااہلیوں کے باوجود اپوزیشن اس لیے اس کا فائدہ نہیں اٹھا پا رہی، ایک تو اس کی اپنی اپنی ترجیحات ہیں، اور وہ یہ ہیں کہ اس کا عوام کے ساتھ تعلق کم اپنی جان چھڑانے سے زیادہ ہے۔ تو یہی سبب ہے کہ حکومت دیکھیں نا، پارلیمانی سسٹم حکومت پراپر نہیں چلا رہی، آپ کا پورا جو گورننس سسٹم ہے وہ کام کرنا چھوڑ گیا ہے۔ جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ حکومت کی ایگریسونیس جو اپوزیشن کے خلاف تھی اس میں بھی نرمی آ گئی ہے، جو اپوزیشن کی حکومت کے خلاف تھی اس میں بھی اب وہ شدت نظر نہیں آتی۔ تو اس کا مقصد لگتا یہ ہے کہ دونوں جماعتوں کو، تینوں جماعتوں کو پس پردہ یہ کہہ دیا گیا ہے کہ اب آپ جو ہے وہ اپنے اپنے اس میں رہیں، تو یہ چیزیں آنے والے دنوں میں بہتر ہو جائیں گی۔ یار مجھے یہ بتائیں، اس ملک کے لوگوں کا کیا قصور؟ ساری کاروباری سرگرمیاں ختم ہو گئی ہیں، سارے کاروبار ختم ہو گئے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ بھائی ہم آپ کے سر کے اوپر بندوق رکھ کے ٹیکس لیں گے، آپ ایک بار لے سکتے ہیں، بار بار نہیں لے سکتے۔ نتیجے میں جن لوگوں کے پاس پیسہ ہے انہوں نے یا تو اس کو ڈالر میں کنورٹ کروانا شروع کر دیا یا اس کا سونا لے رہے ہیں، لیکن مارکیٹ سے نکال دیا۔ تو اس ساری صورتحال میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ جتنا نقصان حکومت نے کیا ہے اس سے زیادہ اپوزیشن نے کیا کہ وہ صرف اپنے آپ کو بچانے کے لیے یہ سارا کام کیا ہے۔ اب رہا مولانا کا ایشو، وہ یہ ہے کہ مولانا کے پاس ایشو یہ ہو گیا کہ مولانا کی جو ابھی جو صورتحال بنی ہے اس میں ان کی کوئی بات نہیں ہے۔ مولانا چاہ رہے تھے کہ کسی نہ کسی شکل میں عمران خان کے خلاف کوئی مذہبی ٹچ دے کر ان کے خلاف موو شروع کی جائے، لیکن بلاول بھٹو زرداری آڑے آ گئے، انہوں نے کہا کہ اس طرح نہ کی جائے۔ تو مسلم لیگ نون کا ایشو یہ ہے کہ وہ کسی صورت میں لاک ڈاؤن کی طرف نہیں جانا چاہتی، کیونکہ اس وقت حکومت کے خلاف اتنی نفرت نہیں ہے کہ آپ لاک ڈاؤن کے لیے جائیں۔ اب دیکھیں نا، آپ جب لاک ڈاؤن کے لیے جائیں گے تو ظاہر بات ہے آپ کو وہاں سے کوئی باعزت واپسی کس طرح ہوگی دھرنے سے؟ اس طرح دھرنے سے تو سب سے بڑا تجربہ تو تحریک انصاف کا تھا نا، 136 دنوں کا مسلسل بیٹھے رہے، لیکن اس کے باوجود 120 دن میرے خیال 36 تھے، بہرحال جتنے بھی تھے، لیکن ایشو یہ ہے کہ اس کے باوجود نواز شریف کی حکومت نہیں گئی۔ کہتے تھے کہ بھائی یہ سارا دھرنے کے پیچھے بھی پنڈی والے لوگ ہیں، لیکن اس بار تو سارے پنڈی والے حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں، ایک ہی پیج پر ہیں، کوئی اختلاف نہیں ہے۔ تو مجھے یہ بتائیں کہ یہ کس طرح ہوگا؟ تو یہ آپ سمجھیں کہ حکومت جو وہ ہماری جو دیگر فورسز ہیں ان کی طرف سے بھی ان دونوں جو قوتوں ہیں ان کو پیغام بھیج دیا جائے گا کہ آپ خاموش رہیں، ہم دیکھتے ہیں چیزوں کو۔ تو اب جب یہ آپ عوام کے اوپر آپ کا ایمان نہ ہو، عوام کی قوت کے اوپر آپ کا اعتماد نہ ہو، آپ دیکھیں صرف دوسری فورسز کو کہ وہی آپ کے مشکل کشاں ہیں، وہی آپ کو بچائیں گے، تو عوام سوائے ایک نعرے کے کام آنے کے عوام کا اور کوئی کردار نہیں رہتا۔ یہی سبب ہے کہ نواز شریف جیل چلے گئے، زرداری چلے گئے، فریاد طالب چلے گئے، عوام نہیں نکلی۔ مگر یہ کہ یہ پہلی بار ایسا تھا کہ پنجاب کے اندر میں سمجھ رہا تھا کہ کوئی بہت بڑا انقلاب آ جائے گا۔ پنجاب کے اندر پہلی بار فوج کے خلاف جو ہے وہ اس طرح باتیں ہونا شروع ہوئی سیاسی محاذ پر، لیکن کوئی شروع نہیں ہوا۔ جی ٹی روڈ بھی چلتا رہا، موٹر وے بھی چلتا رہا، ساری چیزیں جو ہے وہ دودھ والا دودھ دیتا رہا، سڑکیں اسی طرح جو ہے وہ مصروف رہیں، تو کچھ بھی نہیں ہوا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا عوام کے اوپر سے اعتماد کم ہوتا جا رہا ہے، عوام کا آپ کے اوپر سے اعتماد کم ہوتا جا رہا ہے۔ آپ دیکھیے گا اس کا جو سب سے بڑا نقصان سیاست کو ہوا ہے۔ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ الیکشن جو ہوں گے اس میں ممکن ہے اس کا ریشو ووٹنگ کا کم ہے۔ چلیں، بہت شکریہ کھٹری صاحب۔ ویورز، کھٹری صاحب کی رائے آپ نے سنی، اور اپوزیشن کیونکہ میں کور کرتا ہوں مسلم لیگ نون کو بھی، پیپلز پارٹی کو اور جے یو آئی کو بھی، یہ تینوں جماعتیں ہماری بیٹ میں آتی ہیں، ان کی سیاست کو ہم بھی تھوڑا بہت جانتے ہیں۔ تو گزشتہ روز کا جو اجلاس تھا، میں نے اس پہ بھی ویڈیو اپلوڈ کی تھی کہ اجلاس ہونا ہے اور چارٹر آف ڈیمانڈ تیار کیا جائے گا۔ گزشتہ روز اس لیے تیار نہیں ہو سکا کیونکہ بنیادی سوال یہ تھا
کہ چارٹر آف ڈیمانڈ کس بات کے لیے تیار کیا جائے، کیونکہ دھرنے پہ تو اتفاق ہو نہیں رہا۔ اسلام آباد دھرنے پہ مولانا فضل الرحمان کا اعلان کیا گیا ہے دھرنا، اور اس پر پیپلز پارٹی اور نون لیگ جب متفق ہوں گی تب چارٹر آف ڈیمانڈ کے لیے اپنی تجاویز دیں گی اور اتفاق رائے قائم کریں گے۔ تو اسی وجہ سے چارٹر آف ڈیمانڈ بھی فی الحال نہیں بن سکا اور APC بھی منسوخ ہو گئی ہے۔